بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے۔ ونس اگین ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل، اور آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے ایک بہت ہی زبردست گاڑی کا ریویو لے کے ہوں جو کہ فور سیل ہے، انتہائی مناسب قیمت میں ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ میرے چینل پر آپ کو ڈیلی بیسس پہ گاڑیوں سے ریلیٹڈ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے ہیں، جو گاڑیاں اسپیشلی طور پر لو پرائس میں ہوتی ہیں، میں کوشش کرتا ہوں ان کی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کروں تاکہ اگر آپ لوگ خریدنا چاہتے ہیں تو آپ ایزیلی طور پر خرید سکیں۔ تو آج کی ویڈیو میں بھی اسی طرح کی ایک گاڑی آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، ٹیوٹا کرولا ایکس ایل آئی ہے جو کہ جی ایل آئی میں کنورٹیڈ ہے، اور آپ کو کافی زیادہ پسند آئے گی جب اس کے فیچرز وغیرہ اس کی پرائس وغیرہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آپ لوگ کہیں گے کہ دانی بھائی کیا کمال کی گاڑی آپ نے ساتھ شیئر کیا ہے۔ تو اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو آپ لازمی اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اور چینل پر اگر آپ پہلی دفعہ آئے ہو تو ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو ڈیلی بیسس پہ گاڑیوں سے ریلیٹڈ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ سو دوستوں، یہ ہے ٹیوٹا کرولا ایکس ایل آئی 2009 کا ماڈل ہے۔ اب ٹیوٹا کرولا ایکس ایل آئی اور جی ایل آئی کی بات آتی ہے جب اولڈ ماڈل کی، تو لوگ کافی زیادہ ان گاڑیوں کو پسند کرتے ہیں اور لوگ خریدنا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے میری بھی کوشش ہوتی ہے جب بھی میرے کوئی نظر میں ایسی کوئی اچھی سی گاڑی آتی ہے، میں اس کی انفارمیشن کلیکٹ کرتا ہوں اور آپ کے ساتھ ویڈیو کی فارم میں شیئر کر دیتا ہوں۔ بیسیکلی 2009 کا ماڈل ہے دوستوں، لیکن اس کو اونر نے اس طرح جو ہے نا وہ فیس لفٹڈ کیا ہوا ہے کہ 2012 کا ماڈل آپ کو دکھنے میں لگے گا یہ فرنٹ سے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں، گاڑی کی جو ٹوٹل مائلیج ہے وہ 1,25,000 کلو میٹر ٹوٹل ڈرائیون ہے، جس کے دوران میں آپ کو گاڑی میں کسی قسم کا ایکسیڈنٹ یا کوئی ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ اس کے علاوہ 2009 ماڈل ہے ایکس ایل آئی جو جینولی کنورٹیڈ ہے جی ایل آئی میں، اور آپ کو ون آف دا میجر چینجز میں جو ہے نا وہ فیس لفٹڈ ہے 2012 کا ماڈل کا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کا جو ون فینڈر ایک فینڈر شوور ہے سکریشز کی وجہ سے انہوں نے اس کو دوبارہ شوور کروایا ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی میں آپ کو کسی قسم کے شوور دیکھنے کو نہیں ملے گا، بالکل 100% اوریجنل جینون گاڑی ہے اور جینون حالت میں ہے۔ انجن کی جو کنڈیشن کی بات کروں تو انجن کنڈیشن سیل ٹو سیل جینون ہے، کسی قسم کی سیلز میں آپ کو لیکیج کا ایشو دیکھنے کو نہیں ملے گا، یعنی کہ انجن وائز گاڑی پرفیکٹ ہے۔ گاڑی کی مین چیز ہی انجن ہوتی ہے، اگر انجن فارغ ہو تو پھر گاڑی کا مزہ نہیں آتا، بار بار آپ کو کام وغیرہ کروانا پڑتا ہے۔ تو اس کے علاوہ سکریچز وغیرہ بھی اس گاڑی میں نہیں ہے، یہاں پر آپ اس کا ڈیش بورڈ وغیرہ دیکھ سکتے ہیں۔ پوشیز وغیرہ کی جو کنڈیشن ہے وہ کافی نیو ہے اور نیٹ اینڈ کلین ہے۔ اس کا جو ہے نا وہ انٹیریئر ایکسٹیریئر دونوں طرح سے گاڑی نیٹ اینڈ کلین ہے اور ریزنیبل ہے۔ 1,32,000 کلو میٹر اس کی مائلیج ہے، تو اس اتنی مائلیج بھی نہیں ہے، ایکس ایل آئی ہے لیکن جی ایل آئی میں کنورٹیڈ ہے، 2009 کا ماڈل ہے۔ لوکیشن اس کی راول پنڈی پنجاب ہے اور گاڑی اسلام آباد کے نمبر پہ رجسٹرڈ ہے۔ تو اس کے علاوہ اس کی جو ڈیمانڈ آنر کرتے ہیں دوستوں وہ 16,70,000 روپے ڈیمانڈ کرتے ہیں۔ باقی ڈاکومنٹس وغیرہ کی ڈیٹیل یا کوئی اور ڈیٹیل لینا چاہتے ہیں تو آپ آنر کے ساتھ رابطہ کر کے خود لے لیجیے گا۔ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو آنر لنک مل جائے گا، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے اور آنر کے ساتھ آپ نے ڈائریکٹ رابطہ کرنا ہے اور جو بھی ڈیل کرنی ہے وہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، میں آپ سے ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔